रहीम। आज के लेक्चर में हम मसनवी सहरुल बयान का तज्ज़िया, खुलासा, किरदारों का तारुफ और ज़बानों बयान पर बात करेंगे। मसनवी सहरुल बयान मीर हसन की लिखी हुई 12 मसनवियों में से एक है। यानी मीर हसन ने कुल 12 मसनवियाँ लिखी, उनमें से एक है। इसे किस्सा, बदर मुनीर और शहज़ादा, बेनज़ीर वगैरह के नाम से भी जाना जाता है। इस मसनवी की बहर बहरे मुतकारब मुसम्मन मकसूर है, यानी फ़ाउलन फ़ाउलन फ़ाउल फ़ाउल में लिखी गई है। सबसे पहले रशीद हसन ख़ान ने इसे मुरतब किया और गिलक्रिस्ट की फरमाइश पर मीर शेर अली अफसोस के लिखे गए मुकदमे के साथ 1805 में हिंदुस्तानी प्रेस कलकत्ता से शाया हो गई। मसनवी सहरुल बयान मीर हसन का लाफानी कारनामा है। 1784 में आसिफुद्दौला के अहद में मंजरे आम पर ये कारनामा आया। अगर मीर हसन के ज़माने का मुकाबला आज के ज़माने से कराएं तो बहुत सी चीज़ें बदली हुई नज़र आती हैं, मगर इनकी ये मसनवी आज भी दिलचस्पी से भरी हुई है। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने दुरुस्त फरमाया है कि ज़माने ने उसकी सहर बयानी पर तमाम शुरा और तज़किरा नवीसों से महज़र शहादत लिखवाया। इस मसनवी से मीर हसन और उनके दौर के मजहबी अफकार व इखलाकी इक़दार पर रोशनी पड़ती है, जो इस मुआशरे के रवायती तर्ज़ फ़िक्र और तसव्वुर ज़िंदगी का जुज़ बन चुके थे। सहरुल बयान इस दौर के मजहबी इत्क़ादात, ज़हनी अमूर और इखलाकी तसव्वुरात की बेहतरीन उकास है। ये मसनवी दरअसल उस तर्ज़ ज़िंदगी की बेहतरीन नुमाइंदगी करती है जब अवध की उस फ़ज़ा में यहाँ तकल्लुफ़ व तसन्नुअ का दौर दौरा था, एक तहज़ीब बन रही थी। सहरुल बयान में इस तहज़ीब की तस्वीरें भी महफूज हैं। मीर हसन चूँकि दिल्ली से आए थे और मुग़ल तहज़ीब के दिलदादा थे, इसलिए इस मसनवी में गुलज़ार नसीम के मुकाबले में लखनवी अनासर कम हैं। नीज़ इस मसनवी का असलूब व लहजा देहलवी है। तकल्लुफ़ात व तसन्नात का वो दौर नहीं जो बाद में गुलज़ार नसीम की सूरत में नमूदार हुआ। सहरुल बयान एक मकबूल आम मसनवी है। सहरुल बयान के फ़नी मुहासन के सिलसिले में उसकी किरदार निगारी, प्लाट, जज्बात निगारी, मुकालमा निगारी, मुरक्का निगारी, मंजर निगारी और सरापा निगारी के अलावा एक मरबूत मुआशरत के सकाफ़ती कवाइफ की तस्वीर बेहद कामयाब खींची गई है। इस मसनवी से मीर हसन और उनकी सोसाइटी के मजहबी अफकार और इखलाकी इक़दार पर रोशनी बनती है। यानी ये मसनवी जो है, ये मसनवी उस मुआशरत के रवायती तर्ज़ फ़िक्र और तसव्वुर ज़िंदगी को ज़ाहिर करती है। सहरुल बयान उकास है मजहबी इत्क़ादात की, ज़हनी अमूर की, इखलाकी तसव्वुरात की। यानी दरअसल ये नुमाइंदा है उस ज़िंदगी की जो अवध की उस फ़िज़ा में जारी व सारी है और एक नई तहज़ीब की अलमदार। सहरुल बयान में उस तहज़ीब के अक्स नज़र आते हैं। मीर हसन ने इस मसनवी का खुद भी तारीफ़ की है। उन्होंने कई और मसनवियाँ भी लिखी हैं, लेकिन किसी मसनवी में ये नहीं कहा है ज़रा मुनसफ़ो दाद की है ये जा कि दरिया सुखन का दिया है बहा, ज़बस उमर की इस कहानी में सिर्फ़ तब ऐसे ये निकले हैं मोती से हर्फ, जवानी में जब हो गया हूँ मैं पीर तब ऐसे हुए हैं सुखन बेनज़ीर। नहीं मसनवी है ये एक फुलझड़ी, मुसलसल है मोती की गोया लड़ी। नई तर्ज है और नई है ज़ुबान, नहीं मसनवी है ये सहरुल बयान। किरदार ज़्यादा नहीं है इस मसनवी में। बादशाह है, बेनज़ीर है, मारूख है, बदर मुनीर, नजमुन्निसा, मसूद शाह, फ़िरोज़ शाह और इन किरदारों में अहम तरीन किरदार बेनज़ीर, मारूख, बदर मुनीर और नजमुन्निसा हैं। बेनज़ीर कौन है? एक शहज़ादा है और मुल्क शाह के बादशाह का बेटा है, बेहद खूबसूरत और अपने हाथ
کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دینے والا۔ معروف پری ایک پری خوبصورتی، حیاداری اور عشق پسندی کے ساتھ ساتھ رقابت اور انتقام کا شدید جذبہ رکھتی ہے۔ بدر منیر قصے کی مرکزی کردار، سب سے ایکٹیو وزیر زادی ہے، شاہانہ متانت، وقار، حسن، یہ شہزادی ہے بدر منیر، وقار، حسن و خوبی، ناز و ادا، شان و شوکت، عیش و محبت۔ سب سے متحرک اور جاندار کردار ہے نجم النساء جو وزیر زادی ہے اور سب سے زیادہ شوق اور متحرک ہے۔ خلاصہ دیکھتے ہیں مثنوی کا۔ اس مثنوی میں ایک بادشاہ تھا جو اپنی منصف مزاجی کی وجہ سے رعایا میں ہر دل عزیز تھا۔ بادشاہ کو تمام نعمتیں میسر تھیں، مگر اولاد جیسی نعمت سے محرومی اس کی زندگی کی سب سے بڑی محرومی تھی۔ اس محرومی و مایوسی کے عالم میں بادشاہ دنیا ترک کر دینے کا ارادہ کر لیتا ہے۔ وزیروں کے مشورے پر وہ سردست اس فیصلے پر عمل درآمد روک دیتا ہے۔ شاہی نجومی بادشاہ کے ہاں چاند سے بچے کی پیدائش کی خوشخبری دیتے ہیں، لیکن اس کی سلامتی و زندگی میں چند خطروں کی نشاندہی کرتے ہوئے اس احتیاط کی تلقین کرتے ہیں کہ اسے 12 سال کی عمر تک محل کے اندر رکھا جائے اور رات کھلے آسمان تلے سونے نہ دیا جائے۔ کچھ عرصے بعد واقع ہی بادشاہ کے ہاں لڑکا پیدا ہوتا ہے۔ اس کا نام اس کی خوبصورتی اور مردانہ وجاہت کے پیش نظر بے نظیر رکھا جاتا ہے۔ تمام شاہی تکلفات ناز و نام کے ساتھ 12 سال تک اسے محل کے اندر رکھا جاتا ہے، مگر سال کے آخری دن جب اس کی عمر بادشاہ کے حساب سے پورے 12 سال ہو گئی تھی، حالانکہ اتفاق سے ایک دن کم تھا، وہ رات کو ضد کر کے چھت پر سو جاتا ہے۔ آدھی رات کے قریب معروف پری کا گزر وہاں سے ہوا، اسے سوتے دیکھ کر اس پر عاشق ہو گئی اور اپنے ساتھ پرستان میں لے گئی۔ شہزادے کی گمشدگی پر صبح محل میں قیامت کا منظر پیدا ہو جاتا ہے۔ بڑی تلاش کی گئی، شہزادے کو نہ ملنا تھا نہ ملا۔ معروف پری طرح طرح سے شہزادے کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ شہزادہ اپنی صغر سنی یا کم سنی کے باعث اداس، ملول اور پریشان رہتا ہے۔ اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے معروف پری اسے کل کا گھوڑا دیتی ہے۔ اس گھوڑے پر سیر کرتا پھرتا شہزادہ بدر منیر شہزادی کے باغ میں اترتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر عاشق ہو جاتے ہیں، لیکن ایک دیو ان کو حالت وصل میں دیکھ لیتا ہے اور معروف پری کو اطلاع مل جاتی ہے تو وہ انتہائی غضبناک ہو کر شہزادے کو واپس آنے پر کوکاف کے اندھے کنویں میں ڈلوا دیتی ہے۔ بدر منیر کا عجیب حال ہے۔ اس کی رازدار سہیلی وزیر زادی نجم النساء بے نظیر کی تلاش میں نکلتی ہے۔ آخرکار بڑی مشکلوں سے جنوں کے بادشاہ کے بیٹے فیروز شاہ کی مدد سے بے نظیر کو رہائی دلاتی ہے۔ دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ خود نجم النساء جنوں کے بادشاہ فیروز شاہ کے ساتھ بیاہ کر لیتی ہے اور یوں یہ مثنوی طربناک انجام کو پہنچتی ہے۔ طربناک سے مراد خوشیوں بھرا انجام۔ جب قیامت کا ذکر چھڑ جاتا ہے تو بات محبوب کی جوانی تک پہنچتی ہے، اور جب مثنوی کا ذکر چھڑ جائے تو بات سحر البیان تک پہنچتی ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ جس قدر نشہ، خمار، کشش اور ساحری محبوب کی جوانی میں ہوتی ہے، اس قدر یہ خصوصیات دوسری اشیاء میں نہیں پائی جا سکتی۔ اسی طرح اردو شاعری میں کافی تعداد میں مثنویاں کہی گئی ہیں، لیکن جو دلکشی اور ساحری مثنوی سحر البیان میں موجود ہے وہ دوسری مثنویوں میں نہیں ہے۔ اس لیے ہم بلا تکلف کہہ سکتے ہیں کہ سحر البیان اردو کی بہترین مثنوی ہے۔ تہذیب و ثقافت کی عکاسی سحر البیان کی فنی خوبیوں میں اس کی نمایاں خوبی تہذیب و ثقافت کی عکاسی ہے۔ سید عابد علی عابد اس کی تہذیبی و معاشرتی خوبیوں کا بیان یوں کرتے ہیں: میر حسن نے جس معاشرت کی تصویر کھینچی ہے وہ نوابان عبد و لکھنؤ سے متعلق ہے۔ رعایا خوشحال، پرجا فارغ البال، ہر ہفتے کوئی نہ کوئی تقریب، میلے ٹھیلے، ڈیرے دار طوائفیں،
شوخ و شنگ اور چست و چلاک ناچنے والیاں، لوگ موسیقی کے رسیا، ٹھمریوں کے بولوں کے شودائی، فرماروا داستان گوئی اور داستان ترازی کی طرف مائل، خوبصورت باغ لگوانے کے مشتاق شہزادیاں اور ناز و نعمت میں پلی ہوئی 7 محل کی خواصیں کہ جن کا نام سن کر آنکھوں میں نور اور دل میں سرور آ جائے۔ میر حسن نے دار حقیقت اس تہذیب و معاشرت کا گہری نظر سے مطالعہ کیا تھا اور وہ اس سے خوب واقف تھے۔ میر حسن کی منظر نگاری کا نمونہ دیکھیے، ایسی منظر نگاری کی ہے کہ پورا منظر ہماری آنکھوں میں آ جاتا ہے۔ وہ بیٹھی عجب ایک انداز سے، بدن کو چرائے ہوئے ناز سے، منہ آنچل سے اپنا چھپائے ہوئے، مچاتے ہوئے شرم کھائے ہوئے۔ مکالمہ نگاری بھی اس مثنوی میں کمال پہ ہے۔ ایک مثال دیکھیے، جب بدر منیر سے ملاقات کر کے بے نظیر رخصت ہونے لگا تو بدر منیر نے کہا اب پہر کی ہے رخصت مجھے، زیادہ نہیں اس سے فرصت مجھے۔ بدر منیر جواب دیتی ہے، مرو تم